صوفی باصفہ، پیر طریقت، رہبر شریعت، جناب حضرت خواجہ پیر جلیل الرحمان نقشبندی مجددی صاحب، زیب و زینت، آستانہ عالیہ، عیدگاہ شریف، راولپنڈی، آپ الحمدللہ ہمارے درمیان تشریف لائے۔ دل کی عطا کے رائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ آپ کے جتنے مریدین جہاں جہاں سے، بتایا کہ گوجرانوالا سے اور بھی دیگر جگہ سے تشریف لائے، دل کی عطا کے رائیوں سے ان کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں۔ اس لیے تو شاعر نے کہا تھا، نور آنکھوں میں چہروں پہ اجالے ہوں گے، مصطفیٰ والوں کے انداز نرالے ہوں گے۔ آپ کی توجہ چاہتے ہوئے پھر، کیونکہ وقت کے دامن میں اتنی وسعت ہی نہیں کہ ہم اپنی گفتگو کو مزید طویل سفر کی طرف روانہ کرتے چلیں، لیکن جو مہمان آئے ہوتے ہیں اگر ویسے ہی ان کا اعلان کر دیا جائے تو یہ بھی مناسب نہیں ہوتا۔ چار مصرے قبلہ پیر صاحب کی توجہ چاہتے ہوئے آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں، جسے پسند آئے وہ بندہ بلند آواز سے بولے گا سبحان اللہ۔ بات بگڑی آپ کی چوکھٹ پہ بنی دیکھی ہے، جس کی بات حضور کی وجہ سے، حضور کے وسیلے سے بنی ہے، وہ بندہ بولے ذرا سبحان اللہ۔ بات بگڑی آپ کی چوکھٹ پہ بنی دیکھی ہے، جھولی منگتوں کی اسی در سے بھری دیکھی ہے۔ پھر سنو، پھر سنو، میں جواد بھائی دیکھیں میں کیا کہہ رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں بات بگڑی آپ کی چوکھٹ پہ بنی دیکھی ہے، جھولی منگتوں کی اسی در سے بھری دیکھی ہے۔ اب میری نگاہوں میں نیازی کوئی جچتا ہی نہیں۔ چوتھا مصرع آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں، پسند آئے دل میں اتر جائے تو سبحان اللہ فرما دیجئے گا۔ میں کہہ رہا ہوں بات بگڑی آپ کی چوکھٹ پہ بنی دیکھی ہے، جھولی منگتوں کی اسی در سے بھری دیکھی ہے۔ اب میری نگاہوں میں نیازی کوئی جچتا ہی نہیں، جب سے سرکار مدینہ کی گلی دیکھی ہے۔ اب میری نگاہوں میں نیازی کوئی جچتا ہی نہیں، جب سے سرکار مدینہ کی گلی دیکھی ہے۔ میں نے وعدہ نبھایا، چار مصروں کا وعدہ کیا تھا اور میں قاری قرآن تک سفر کر رہا ہوں، کیونکہ وقت کے دامن میں اتنی وسعت نہیں کہ اپنی گفتگو کو مزید طویل سفر کی طرف روانہ کرتا چلوں۔ یہ سالانہ عظیم الشان محفل حسن قرات میں، جن قاری صاحب کا میں اعلان کرنے لگا ہوں، پہلی دفعہ ہمارے درمیان تشریف لائے ہیں، انشاءاللہ ہم قاری صاحب کو سنیں گے بھی اور گجرات والے اپنی محبتوں سے نوازیں گے بھی۔ آئیے ملتمس ہو رہا ہوں، زینت القرآن، فخر القرآن، نجم القرآن، جناب قاری عمران عالم نعیمی صاحب تشریف لاتے ہیں اور اللہ کے قرآن سے ہمارے دلوں کو منور فرماتے ہیں۔ گج بج کے استقبال کیجیے، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، اللہ جس کا ہاتھ بلند ہو جائے وہ کسی کا محتاج نہ ہو۔ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، یہ نعرہ ہر بندہ مل کے بولے، محمد ہمارے، بڑی شان والے بس کہتے جاؤ، محمد ہمارے، صدیق ہمارے، بڑی شان والے ہم ماننے والے ہیں، صدیق ہمارے، عمر ہمارے، عثمان ہمارے، علی ہمارے، حسن ہمارے، حسین ہمارے، محمد ہمارے،